बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक हैं और अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही आसान और ज़बरदस्त सी रमज़ान की रेसिपीज़ जो आप उसको अच्छी तरह से प्रिपेयर करके रख सकते हैं और आपको मुश्किल बिल्कुल भी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा आपका ख़र्चा भी कम होगा और आपकी सेहत भी बरकरार रहेगी। और रमज़ान में आप अपने प्यारों को अपने हाथ से बनी हुई चीज़ें खिलाएंगे तो और भी ज़्यादा खुशी होगी। सबसे पहले चिकन नगेट्स हमने बनाए हैं। चिकन नगेट्स के लिए बहुत ही आसान चीज़ें हैं और चिकन नगेट्स आप घर में तैयार करें, बाज़ार की आपको कोई गारंटी नहीं कि उसमें क्या चीज़ ऐड की जाती है। और सबसे पहले हमने ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं, चॉपर में अच्छी तरह से ब्रेड और कीमा भी हमने कर लिया है। साथ में 2 अदद आलू डाले हैं, नमक, काली मिर्च और सब्ज़ मिर्च भी साथ ही हमने ऐड कर दी थी। और अब इसी से तमाम चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाफ़ ब्रेड क्रम्स हमने साथ में ऐड कर देने हैं और बाकी हमने कोटिंग के लिए है। ये हमारे पास मैदा है, इसमें थोड़ा सा नमक, अंडा और पानी डाल के अच्छे से बैटर बना लेंगे और उसको शेप दे लेंगे, कोटिंग कर लेंगे। और अब हम चलते हैं रिफ़्रेशिंग जूस की तरफ। बहुत ही ज़बरदस्त है आजकल माल्टे और या किन्नू आए हुए हैं, तो आप इनको लें और इसका जूस बना के रख लें। रमज़ान के लिए बहुत ही फ़ायदा रहेगा आपको। सबसे पहले हमने 1.5 कप चीनी लेनी है, उसमें हमने 1.5 कप ही पानी ऐड कर देना है। जस्ट हमने इसको डिज़ोल्व करना है, कोई 1 तार या 2 तार का शीरा नहीं बनाना। चीनी डिज़ोल्व हो जाएगी तो हमने जो जूस बना के रखा है ऑरेंज का फ्रेश जूस, वो हमने इसमें ऐड कर देना है। इन तमाम चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और इतनी देर आपने उसको हाई फ्लेम पे पकाना है ताकि इसमें बॉयल आना शुरू हो जाए और ऊपर जो जाग आएगी उसको हम आहिस्ता आहिस्ता से रिमूव कर देंगे। ये हमने पल्प के साथ ही डाला है क्योंकि ये बिल्कुल अच्छा लगता है और रानी जूस आपने अक्सर पिए होंगे, आपको वही टेस्ट आएगा इंशाल्लाह। ये देखें पकते पकते इसकी क्वांटिटी बिल्कुल हाफ़ रह गई है और गाहे बगाहे आप इसको चेक करते रहें। आप इसको चेक करेंगे और साथ ही हमने डाल देना है 1 टेबलस्पून हमने डाला है इसमें सिट्रिक एसिड और हाफ़ टेबलस्पून इसमें डाला है काला नमक और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में आपका ये जूस बिल्कुल तैयार हो जाएगा। आप देखें जब ये थिक होना शुरू हो जाए तो समझ आए आपका जूस बिल्कुल रेडी हो गया। ये देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया। ना तो हमने इसमें कोई केमिकल यूज़ किया, ना ही इसमें कलर डाला है फूड कलर। माशाल्लाह से ये ओरिजिनल बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है जो कि मेरी मामा बचपन में हमें बना के देती थी और हम पीते थे अल्हम्दुलिल्लाह से, और वही आज मैंने ट्राई की है। बहुत ज़बरदस्त। आप इसको जार में स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट में ताकि इसमें बबल्स वगैरह एयर ना जाए और इसमें नमी ना जाए। चले हम इसको बनाते हैं। आइस क्यूब डाली है हमने, पानी डाला है और हमने जो बना के रखा हुआ है जूस वो हम इसमें ऐड कर देंगे जितनी की हमें ज़रूरत है। और बहुत ही ज़बरदस्त झटपट से, आपको बिल्कुल भी टाइम आपका वेस्ट नहीं होगा। आप इफ्तार से 5 मिनट पहले इसको मिक्स करें और जैसा आप इसको इफ्तारी के लिए सर्व कर दें। और इस तरह से कलरफुल से स्ट्रॉ रख के आप बच्चों को और भी ज़्यादा अट्रैक्ट कर सकती हैं। बहुत ही ज़बरदस्त माशाल्लाह से। थोड़ा सा मैंने टेस्ट भी कर लिया है, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बना है। क्वांटिटी का आपने ख्याल रखना है कि इसमें चीनी का हिसाब रखेंगे तो आपको दोबारा से चीनी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और माशाल्लाह से बहुत रिफ़्रेशिंग आपका जूस रमज़ान के लिए। और आप इंशाल्लाह दुआओं में याद रखेंगे ये रेसिपी ट्राई करने के बाद। और इसमें तुक में बालंगा आपने पहले भिगो के रख देनी है आधा घंटा पहले, वो भी आप इसको अगर आपको पसंद है तो मिक्स कर लें। और ये बहुत ही इसके बेनिफिट्स हैं और ये मैदे के लिए बहुत ज़बरदस्त सी एक रेमेडी भी है। चलते हैं स्प्रिंग रोल की मैरिनेशन के लिए। सबसे पहले हमने चिकन को क्यूब्स में कट कर लेना है। बोनलेस चिकन लिया है मैंने और चेस्ट पीस ले लें आप उसको, या थाई का ले लें आप, उसको क्यूब्स बना लें। नमक, काली मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट और उसमें थोड़ा सा तिक्का मसाला और कुटी हुई लाल मिर्च आप इसमें डालें और 1 कप हमने इसमें दही ऐड कर देना है। इन तमाम चीज़ों को हमने बाउल में अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको मैरिनेट करके हमने तकरीबन 1 से 1.5 घंटा ज़रूर रखना है ताकि अच्छे से इसमें तमाम जो स्पाइसेस हैं अच्छे से इसमें टेस्ट उसका डेवलप हो जाए। तो अब तकरीबन 1 से 1.5 घंटे बाद हमने ऑयल गरम किया है और उसमें डाल देना है हमने मैरिनेट किया हुआ चिकन हमने जस्ट इसको सौते करने के लिए 1 से 1.5 टेबलस्पून हमने ऑयल लेना है। ज़्यादा ऑयल इस्तेमाल नहीं करना। इसमें डालेंगे हम लहसुन का पेस्ट और अच्छे से हम उसको खुशबू आना शुरू हो जाए तो साथ ही हमने मैरिनेट किया हुआ चिकन भी ऐड कर देना है।
چکن میں کیونکہ ہم نے دہی کا استعمال کیا ہے تو اس کا پانی ہمیں اور ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جیسے ہم اس کو میڈیم فلیم پہ ہم اس کو اچھے سے فرائی کر لیں گے اور تھوڑی دیر کے لیے ہم کور کر کے رکھیں گے. اس کا پانی جب دہی کا پانی اچھے سے خشک ہو جائے تو اس میں ہم تمام باقی چیزیں بھی ایڈ کر لیں گے. ساتھ ساتھ بچوں کے لیے پراٹھے بھی بن رہے ہیں اور گھر کے کام کے ساتھ ہی ہم ماؤں کے لیے تمام کام کرنا ذرا مینیج کرنا تھوڑا سا آسان ہو جاتا ہے. اور یہ دیکھیں اچھے سے ہمارا دہی کا پانی خشک ہو گیا ہے اور آپ چیک کر لیں کہ چکن بھی گل چکی ہے. تو ہم نے جو ویجیٹیبلس کٹ کے رکھی ہوئی ہیں گاجر، شملہ مرچ اور بند گوبھی، ہم نے اس کو ایڈ کر دینا ہے اور اچھے سے اس کو کر لیں گے سوتے. جسٹ ہم نے اس کو سوتے کرنا ہے، بالکل بھی آپ نے اس کو سوگی نہیں کرنا اور پکانا نہیں ہے. اور اس میں چلے جائیں گے 2 ٹیبل سپون سویا سوس، چلی سوس اور حسب ضرورت آپ اس میں سرکہ ایڈ کر لیں یا لیمن کا جوس بھی آپ ڈال سکتے ہیں، آپشنل ہے. یہ ہماری سپرنگ رول کی اسٹفنگ تیار ہو گئی ہے. اس میں تھوڑا سا کرنچی سا ہونا چاہیے. نمک مرچ آپ اینڈ میں چیک بھی کر سکتے ہیں. آپ نے اگر کم لگے تو تھوڑا سا اس میں آپ ڈال سکتے ہیں. میں نے تھوڑی سی کالی مرچ اور نمک ایڈ کیا ہے. تھوڑا سا مجھے ضرورت محسوس ہو رہی تھی کہ اس میں تھوڑا سا ہلکا ہے. تو یہ دیکھیں اچھے سے ہماری اسٹفنگ تیار ہوگی. اس کو ہمیں اچھے سے بالکل ٹھنڈے ہونے دینا، پھر ہم نے اس کی رول بنانے ہیں. دوسری طرف ہم سموسے کے لیے اسٹفنگ تیار کریں گے. آلو بوائل کر کے اس کو اچھے سے پیل کر لینا ہے. اس میں چلا جائے گا سبز مرچ کٹی ہوئی، زیرہ، دھنیا بھی ہم نے سبز مرچ کے ساتھ اچھے سے پیس لینا ہے اور اس میں سرخ مرچ اور چلی جائے گی اور تھوڑی سی ہم نے ڈالا ہے اس میں پیاز بھی جو ہم نے کٹ کر کے ڈالا ہوا ہے، میتھی اور تھوڑا سا اجوائن بھی ہم اس میں ایڈ کریں گے تاکہ اس کا اچھے سے ٹیسٹ اس میں آئی. بہت زبردست رہتی ہے اجوائن پیٹ کے لیے بھی اور ویسے بھی اس کی خوشبو جو ہے بہت زبردست لگتی ہے. آپ اچھی طرح سے اس کو ہم مکس کر لیں گے اور پھر ہم ساری چیزیں ہم نے اس لیے پہلے اسٹفنگ تیار کر لی ہے تاکہ ہم اس کی جب فلنگ کریں گے تو ہمارے پاس چیزیں موجود ہوں گی تو فٹافٹ سے ہمارا کام بھی آسان ہو جائے گا. یہ ماشاءاللہ سے سپرنگ رول کی اسٹفنگ اور سموسے کی اسٹفنگ بالکل تیار ہے. اور آپ دیکھیں دونوں چیزیں ہم نے ساتھ ساتھ تیار کر لی ہیں اور ہمیں بالکل بھی ٹائم نہیں لگے گا. ہم جسٹ نکالیں گے فریزر سے چیزوں کو اور فرائی کر کے افطار کے لیے رکھ دیں گے. اچانک سے کوئی مہمان بھی آ جائے تو ٹی پارٹی کے لیے بھی یہ بہت زبردست ریسیپیز ہیں. اب چلتے ہیں، ہم سب سے پہلے بنائیں گے سموسے کے لیے. ہم نے جو مانڈا پٹی لی ہے وہ ہم نے بازار سے منگوا لی ہے، گھر میں بھی بنا سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں اس طرح سے ہم نے لوئی تیار کر لینی ہے میدے کی اور پانی کی اچھے سے، اور اس طرح سے اسٹف کر دینا ہے ہم نے سموسے کو. اور آپ اس طرح سے اس کو رول کرتے جائیں گے، شیپ بنا لیں گے. 1 سے 2 دفعہ آپ اس کو ٹرائی کریں گے، آپ کو خود ہی سے شیپ بنانا بالکل اچھے سے آ جائے گی. یہ دیکھیں بہت زبردستی ہماری اس طرح سے سموسیاں تیار ہو جائیں گی. آپ اس کو ہاتھ سے پریس کر دیں تاکہ اچھی طرح سے یہ سیل پیک ہو جائیں. یہ دیکھیں اب لے لیا ہم نے رول کی پٹی اور سینٹر میں ہم نے رکھنی ہے اس طرح سے اسٹفنگ اور سائڈوں سے ہم نے اٹھانا ہے اور اس طرح سے اس کو فولڈ کر دینا ہے اور اوپر سے اس طرح سے کور کرتے جائیں گے اور اس طرح سے اس کو رول کر دیں گے. اور اینڈ پہ ہم نے لگا دینے ہیں جو ہم نے بنا کے رکھی ہوئی ہے اور اس طرح سے اس کو بھی ہم پیک کر دیں گے. اس طرح سے آئل بالکل بھی اندر نہیں جائے گا. رول بنانے کے بھی کئی طریقے ہیں اور اس طرح سے تمام ہم نے رول اور سموسیاں بنا کے رکھ لی ہیں. اب ہم اس کو آپ کو ارینج کرنا بتائیں گے کہ کس طرح سے آپ اس کو فریز کر سکتے ہیں. اگر اسی طرح کریں گے تو وہ سارے آپس میں چپک جائیں گے اور جب آپ نے فریزر سے نکالنی ہے تو وہ ٹوٹ جائیں گے اور الگ نہیں ہوں گے. ہم نے پولیتھین بیگ لینا ہے. آپ کوئی بھی پولیتھین بیگ لے لیں یا آپ کوئی بھی اس طرح کی پلاسٹک کی شیٹ لے لیں اور آپ نے پہلے نیچے اچھی طرح سے ایک تہہ لگا لینی ہے رول کی یا سموسے کی. اس کے اوپر آپ نے اس طرح سے پولیتھین بیگ رکھنا ہے کٹ کر کے اور اس طرح سے 1 بائی 1 تمام ہم نے رولز سیٹ کر لینے ہیں اپنی ڈش کے حساب سے یا ٹرے جو بھی آپ نے لینی ہے اور اس طرح سے اس کے اوپر پھر ہم نے کور دے دینا ہے. اس طرح سے آپ دیکھیں کم جگہ میں آپ کے زیادہ رول جلدی فریز ہو جائیں گے اور اس کو اوپر سے بھی کور کر کے ہم اس طرح سے فریزر میں سیٹ کر کے رکھ دیں گے. اسی طرح سے ہم سموسیاں بھی اسی طرح شیٹ کے اوپر سیٹ کریں گے. پہلے نیچے ہم نے لیئر لگائی ہے، اوپر شیٹ رکھی ہے، اس کے اوپر پھر ہم سموسیاں رکھیں گے اور اسی طرح سے ہم کر کے تمام چیزوں کو
فریز کر لیں گے، اس طرح سے پانی کے بھی اس کے اندر نہیں جائے گا، اور آپ جب اچھے سے فریز ہو جائیں تو آپ اس کو نکال کے کسی بھی ایئر ٹائٹ بیگ میں آپ اس کو فریز کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے مینیج کر لیا ہم نے فریزر کو، اور کچھ اب ہم فرائی کر کے بھی اس کا ٹیسٹ، اور بچوں کو بھی بچانی ہے کہ ہمیں بھی ٹیسٹ کر کے بتائیں کیسی بنی ہے۔ لیجیے ماشاءاللہ سے بہت زبردست سی ہماری سموسی اور رول تیار ہو چکی ہیں، جو کہ ہوم میڈ ہماری چلی ساس کے ساتھ اور رائتے کے ساتھ اور ریفریشنگ جوس کے ساتھ ہم نے پیش کی ہیں۔ بچے ماشاءاللہ کھا کے بہت ہی خوش ہوں گے انشاءاللہ، اور آپ دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور تھوڑا ہم بھی ٹیسٹ کر کے آپ کو بتاتے ہیں کہ کیسے اس کا ٹیسٹ بنا ہے۔ ماشاءاللہ سے لک تو بہت اچھی آ رہی ہے، اور آپ اس طرح سے ڈپ کریں کسی بھی ساس میں اور اس کو ٹرائی کریں۔ ماشاءاللہ سے بہت زبردست بنی ہے، اسٹفنگ بھی بہت اچھا ٹیسٹ آ رہا ہے۔ ملیں گے انشاءاللہ نئی اور اوتھینٹک ریسیپی کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک سب کو خوشیاں نصیب کرے اور رزق میں اضافہ کرے، آمین۔ اللہ حافظ۔